بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله پڑھنے کی فضیلت اور ثواب پہلی یا صرف یہیں پڑھا کریں لا حول ولا قوة إلا بالله حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ یہ کلمہ لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھا کرو اس لیے کہ یہ جنت کا کلمہ ہے یہ کلمہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے دوسری حدیث مبارکہ ہے جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے حدیث مبارکہ بھی آگے موجود ہے تیسری حدیث جنت کے درختوں کا ایک پودا ہے یعنی جنت کا ایک پودا ہے چوتھی حدیث اس سے پہلے ایک حدیث میں گزر چکا ہے کہ یہ کلمہ 99 بیماریوں کی دوا ہے جن میں سب سے ہلکی بیماری رنج و غم فکر و پریشانی ہے جس کو یہ کلمہ دور کر دیتا ہے یہ کلمہ لا حول ولا قوة الا باللہ 99 بیماریوں کی دوا ہے اس کلمے کو روزانہ کم از کم 100 مرتبہ پڑھا کریں